जियो और जानो के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, आज हम तुर्की के शहर इस्तांबुल में मौजूद आया सोफिया के बारे में जानेंगे, जिसे हाल ही में म्यूजियम से मस्जिद में तब्दील किया गया। इस वीडियो में हम जानेंगे कि इस मस्जिद की तारीखी अहमियत क्या है, इसे मस्जिद में क्यों तब्दील किया गया और इसकी तब्दीली के बाद कौन कौन से ममालिक और लोग तुर्की के इस फैसले पर तनकीद कर रहे हैं। लेकिन ये सब जानने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बराए मेहरबानी इसे सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि हमारे नए आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस आप तक फौरन पहुंच सके। ख़वातीन और हज़रात, इस अहम इशू को समझने के लिए ज़रूरी है कि हम इसके तारीखी पस मंज़र के बारे में कुछ बात करें। नाज़रीन, रोमी सल्तनत या रोमन एम्पायर के बारे में तो आप सब ने ज़रूर सुना होगा, जिसने 1000 साल से ज़ायद तक दुनिया पर हुक्मरानी की। इस सल्तनत का दारुल हुकूमत रोम हुआ करता था, जो कि आजकल इटली में मौजूद है। लेकिन फिर एक हुक्मरान आया जिसका नाम कॉन्स्टेंटाइन अव्वल था। इसने रोमन एम्पायर को 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया। एक हिस्से को वेस्टर्न रोमन एम्पायर और दूसरे को ईस्टर्न रोमन एम्पायर कहा जाने लगा। ये ईस्टर्न रोमन एम्पायर वही सल्तनत है जिसे हम बाज़ंतीनी सल्तनत के नाम से जानते हैं। दूसरे लफ्ज़ों में ईस्टर्न रोमन एम्पायर और बाज़ंटाइन एम्पायर एक ही सल्तनत के 2 नाम हैं। इसमें यूनान, मौजूदा तुर्की, शाम, मिस्र और अफ्रीका के कुछ ममालिक शामिल थे, जबकि वेस्टर्न रोमन एम्पायर आजकल के कई यूरोपीय ममालिक पर मुश्तमिल था। आपने दूसरा काम ये किया कि पहले से मौजूद एक छोटा सा शहर बाज़ेंटियम को एक अज़ीमुल-शान शहर बनाया और इसका नाम अपने नाम पर कॉन्स्टेंटिनोपल रख दिया। और आपको शायद मालूम हो कि यही शहर कॉन्स्टेंटिनोपल तुर्की के मौजूदा शहर इस्तांबुल ही का पुराना नाम है। इसके बाद कॉन्स्टेंटाइन अव्वल ने दारुल हुकूमत को रोम से कॉन्स्टेंटिनोपल यानी इस्तांबुल मुंतकिल कर दिया। कॉन्स्टेंटाइन इस शहर को ऐसा बनाना चाहता था कि लोग रोम को भूल जाए। उस वक्त तक दोनों यानी वेस्टर्न और ईस्टर्न रोमन एम्पायर इकट्ठे और मुत्तहिद थे। लेकिन जब कॉन्स्टेंटाइन अव्वल का इंतकाल हुआ तो बाकी के हुक्मरान वेस्टर्न रोमन एम्पायर पर कंट्रोल कायम ना रख सके और 480 ईस्वी तक वेस्टर्न रोमन एम्पायर पर जर्मनी से आए हुए लोगों ने हमले शुरू कर दिए और इसे टुकड़े टुकड़े कर दिया, जिसके नतीजे में कई नए ममालिक वजूद में आए। लेकिन ईस्टर्न रोमन एम्पायर अभी तक कायम थी और पूरे जोर और शोर से एशिया, अफ्रीका और यूरोप के कुछ हिस्सों पर हुक्मरानी करते रहे, यहाँ तक कि इस्लाम की इब्तिदा हुई, जिसने तेजी से इसके बहुत से इलाके फतह कर लिए। अब अजीम रूमी सल्तनत इस्तांबुल और इसके आसपास के कुछ यूरोपीय इलाकों तक महदूद हो गई। लेकिन इन इलाकों को भी सुल्तान मोहम्मद फातेह ने 1453 में फतह करके रूमी सल्तनत का हमेशा के लिए खात्मा कर दिया। अब हम बात करते हैं आया सोफिया के हवाले से, जिसे हागिया सोफिया भी कहा जाता है। नाज़रीन, पहली बार आया सोफिया को 360 ईस्वी में कॉन्स्टेंटाइन अव्वल के बेटे कॉन्स्टेंटियस दोयम ने खोला था, लेकिन उस वक्त इसका छत लकड़ी का बना हुआ था और 404 ईस्वी में इस शहर में कुछ फसादात हुए थे, जिसमें इस गिरजाघर को जला दिया गया। इसके बाद एक और बादशाह थियोडोसियस दोयम ने इसके अगले ही साल यानी 405 ईस्वी में इसे दोबारा तामीर किया। लेकिन इसके 127 साल बाद 532 ईस्वी में एक बार फिर कुछ फसादात रोनमा हो गए थे, जिसमें इसे दोबारा नजर आतिश कर दिया गया। इस जली हुई इमारत के कुछ बाकियात मौजूदा मस्जिद के बाग में अभी भी मौजूद हैं। इन फसादात में जलाए जाने के कुछ दिनों बाद 532 ही में उस वक्त के बादशाह जस्टिनियन ने इसे दोबारा तामीर करने का फैसला किया और इस तरह 537 ईस्वी में वो चर्च तामीर हुआ
جو اگلے کئی سو برسوں تک کے لیے دنیا کا سب سے بڑا گرجا گھر رہا۔ جسٹینین اس عمارت کو پہلے سے زیادہ شاندار اور دلکش بنانا چاہتا تھا۔ اس نے اس عمارت کی تعمیر کے لیے افریقہ، ایشیا اور یورپ سے چیزیں منگوائی۔ اس چرچ کی تعمیر کے لیے جسٹینین نے اس وقت کے بہترین ماہرین تعمیرات کی خدمات حاصل کیے۔ ان ماہرین نے اسے 6 سال سے کم عرصے میں مکمل کیا، جو کہ بذات خود ایک بہت بڑا کارنامہ تھا۔ اس طرح یہ چرچ تقریباً 1000 سال تک اپنی پوری شان و شوکت کے ساتھ کھڑا رہا۔ 1452 عیسوی تک بازنطینی یا مشرقی رومن سلطنت سکڑ کر صرف قسطنطنیہ تک رہ گئی تھی۔ حالانکہ شہر کا دفاع کافی زیادہ مضبوط تھا، لیکن یہ ایک ایسا مسیحی جزیرہ تھا جسے مسلم ترکوں کے سلطنت عثمانیہ نے چاروں طرف سے گھیرا ہوا تھا۔ سلطنت عثمانیہ کے سلطان محمد فاتح نے شہر کے مضبوط دفاع کو تباہ کرنے کی ٹھان لی اور 2 اپریل 1453 عیسوی کو قسطنطنیہ کا محاصرہ کرنے کے لیے فوج لے کر روانہ ہوا۔ بازنطینی فوج کی تعداد صرف 7 یا 8 ہزار تھی، لیکن انہوں نے بہت ہی مضبوط قلعوں اور دیواروں کے پیچھے دفاعی پوزیشن سنبھالی ہوئی تھی۔ ان کے مقابلے میں سلطان محمد فاتح کی فوج کی تعداد تقریباً 2 لاکھ تھی، لیکن ان کا اصل مقابلہ مضبوط اور ناقابل تسخیر قلعے کی دیواروں سے تھا۔ سلطان محمد فاتح کی فوج نے جدید ترین توپ خانے کے ذریعے اس شہر پر مسلسل 50 روز تک بمباری کی۔ آخر کار 29 مئی 1453 عیسوی کو قسطنطنیہ کی مضبوط اور بلند دیواریں ٹوٹ گئی اور اس طرح سلطنت روم کی آخری شکل یعنی بازنطینی دنیا اپنے اختتام کو پہنچی۔ اس کے بعد اس شہر کا نام استنبول رکھ دیا گیا اور اسے سلطنت عثمانیہ کا دارالحکومت بنا دیا گیا۔ آیا صوفیہ کو مسجد میں تبدیل کر کے اس کے ہر ایک کونے میں ایک مینار کا اضافہ بھی کیا گیا۔ اس کے اندر اللہ، رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور چند جلیل القدر صحابہ کرام کے نام آویزاں کر دیے گئے۔ اس میں موجود عیسائیت سے منسلک نقش و نگار کو پلاسٹر یا اسلامی تزئین و آرائش سے چھپا دیا گیا اور اس کے اندر ایک محراب بھی تعمیر کی گئی۔ اس طرح عمارت کی یہی شکل تقریباً 450 برس تک قائم رہی، تاہم جب 1918 میں پہلی جنگ عظیم کے خاتمے کے بعد خلافت عثمانیہ کا خاتمہ ہوا تو مصطفیٰ کمال آتا ترک نے جدید اور سیکولر ترکی کی بنیاد رکھی۔ آپ نے 1935 میں اسے ایک میوزیم کی شکل دے دی اور دارالحکومت کو بھی استنبول سے انقرہ منتقل کر دیا گیا۔ اب اس کے دونوں سابقہ روپ اپنی پوری آب و تاب کے ساتھ محفوظ ہو گئے، یعنی مسجد اور چرچ کے روپ۔ آج کل اس میں داخلے کی فیس 72 لیرے یعنی تقریباً 2000 پاکستانی روپے تھی۔ اس کے باوجود یہاں سیاحوں کی لمبی لمبی قطاریں لگی رہی۔ 31 مئی 2014 کو ترکی میں ایک تنظیم جس کا نام نوجوانان اناطولیہ تھا نے اس مسجد میں کھلے عام نماز ادا کی، جس کا مقصد دنیا کو یہ بتانا تھا کہ آیا صوفیہ ایک میوزیم نہیں ہے بلکہ ایک مسجد ہے اور مسلمانوں کے 500 سالہ حکومت کے شاندار ماضی کا ایک ورثہ ہے۔ یعنی اس دن یہ آغاز ہو گیا کہ اس میوزیم کو مسجد میں تبدیل کر دیا جائے۔ موجودہ ترکی کے صدر طیب اردوان نے اپنی انتخابی منشور میں عوام سے وعدہ بھی کیا تھا کہ وہ آیا صوفیہ کو پھر سے مسجد بنائیں گے۔ اس نے اپنے وعدے کو 10 جولائی 2020 کو اس وقت پایا تکمیل تک پہنچایا جب ترکی کے عدالت عالیہ یعنی سپریم کورٹ نے آیا صوفیہ کے مسجد کے سٹیٹس کو بحال کرنے کا حکم دیا۔ اب ہم بات کریں گے کہ کون کون سے ممالک اور لوگ ترکی کے اس فیصلے پر تنقید کر رہے ہیں اور ان کا کیا موقف ہے۔ ناظرین، ترکی کے اس فیصلے پر بہت سارے یورپی ممالک کے ساتھ ساتھ کئی لبرل مسلمان بھی تنقید کر رہے ہیں۔ گریس یعنی یونان نے اس فیصلے کو اشتعال انگیزی قرار دیا۔ فرانس نے بھی ناراضگی کا اظہار کرتے ہوئے اس فیصلے پر تنقید کی۔ امریکہ نے اس فیصلے پر مایوسی کا اظہار کیا۔
روس کے نائب وزیر خارجہ نے افسوس کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ ہم مانتے ہیں کہ یہ عمارت ترکی کے سرزمین پر موجود ہے، لیکن یہ ایک عالمی ورثہ ہے۔ عیسائیوں کے مذہبی پیشوا پوپ نے بھی افسوس کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ مجھے اس فیصلے سے کافی دکھ ہوا ہے۔ امریکہ کے سیکرٹری آف اسٹیٹ نے ترکی سے درخواست کی کہ وہ آیا صوفیہ کو مسجد میں نہ بدلے اور اسے میوزیم کے طور پر برقرار رکھے۔ یونیسکو نے بھی بیان دیتے ہوئے کہا کہ انہیں ترکی کے حکام کے اس فیصلے سے بہت دکھ پہنچا۔ تاہم ترکی کے صدر طیب اردوان نے ان تنقید کرنے والوں کو خاطر میں نہ لاتے ہوئے کہا کہ جو لیڈرز اپنے ملک میں اسلامو فوبیا کے خلاف کوئی ایکشن نہیں لے رہے، وہی ترکی کے ایک ایسے فیصلے کے خلاف بول رہے ہیں جسے لینا ان کا اپنا حق تھا۔ ناظرین، ترکی کے اس فیصلے سے جہاں طیب اردوان کے بین الاقوامی مخالفین، فاشسٹ اور متعصب عیسائیوں اور ایک خاص ذہنیت اور ایجنڈا رکھنے والے لوگوں کو تکلیف پہنچی ہے، وہاں پوری اسلامی دنیا میں خوشی کی ایک لہر بھی دوڑ گئی ہے۔ لیکن خدشہ اس بات کا ہے کہ اسے صرف ایک وزٹنگ مسجد ہی نہ بنا دیا جائے، بلکہ اسے حقیقی معنوں میں مسجد کا درجہ دیا جائے، ورنہ اس کی حالت بھی اس مسجد جیسی ہوگی جسے برصغیر کے مسلمانوں نے ایک رات میں تعمیر کر کے پوری دنیا کو حیران کر دیا تھا۔ اور اس پر علامہ اقبال نے اپنا ایک مشہور شعر کہا تھا کہ مسجد تو بنا دی شب بھر میں ایمان والوں نے، من اپنا پرانا پاپی ہے، برسوں میں نمازی بن نہ سکا۔ آپ سب